سعودی عرب میں پاکستانی خواتین کی تنظیم کی جانب سے رنگا رنگ ثقافتی میلہ سجایا گیا جس میں مشرقی ملبوسات کے علاوہ بچوں کی جانب سے ری سائیکلڈ اشیاء بھی سب کی توجہ کا مرکز بن گئے۔ سعودی شہر الخبر میں خواتین کی تنظیم ایلیٹ کلب کی جانب سے ثقافتی میلہ سجایا گیا جس میں پاکستانی خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر مشرقی ملبوسات کے علاوہ کاسمیٹکس، مہندی، جیولری اور کھانے پینے کے سٹالز بھی لگائے گئے تھے۔ اس موقع پر خواتین نے پاکستانی کلچر کو اجاگر کرنے کے لیے دید ازیب مشرقی ملبوسات پہن کر ان کی نمائش کی، جس پر تین ماڈلز کو انعامات سے بھی نوازا گیا۔ ایلیٹ کلب کے صدر جویری اسد کا کہنا تھا کہ ان کی ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ وہ دیار غیر میں پاکستانی کمیونٹی کے لیے ثقافتی اور ایجوکیشنل ایونٹ کروائیں جن سے لوگوں کو تفریح جیسا ماحول میسر آتا ہو۔ خواتین شرکا نے میلے کے انعقاد کو خوب سراہا۔ ان کا کہنا تھا کہ ایسے پروگراموں سے یقینی طور پر تفریح کے ماحول کے علاوہ مل بیٹھنے کا موقع بھی میسر آتا ہے۔ زبردست گیٹ ٹوگیدر ہوئی ہے اینڈ آئی ہوپ اس طریقے کی چیزیں کنٹینیو رہیں اور آگے اور سب لوگوں کو موقع ملے۔ واز اے گریٹ پلیٹ فارم ٹو پرفارم۔ ایونٹ میں بچوں کی جانب سے ریسائکلنگ اشیاء بھی رکھی گئی تھیں جن پر بچوں کو بھی انعامات سے نوازا گیا۔